اندھیری رات سلطنت فارس کا جلال اپنی بلندی پر ہے لاکھوں سپاہی بے شمار شہر اور ایک ایسا بادشاہ جسے ناقابل شکست سمجھا جاتا ہے لیکن دور کہیں مغرب میں ایک نوجوان بادشاہ اپنی فوج تیار کر رہا ہے اس کی آنکھوں میں ایسی چمک ہے جو آنے والے طوفان کی خبر دیتی ہے کون ہے یہ نوجوان کیا یہ واقعی فارس جیسی عظیم سلطنت کو چیلنج کر سکتا ہے جب وہ پہلی بار دریا پار کرے گا تو تاریخ کا رخ بدلنے والا ہے طوفانی محاصرے دہکتی آگ زمین کو حالات دینے والی لڑائیاں اور ایک ایسا انجام جس نے دنیا کو حیرت میں ڈال دیا یہ ہے وہ داستان جس میں ایک انسان نے اپنی تلوار کے بل پر مشرق وسطیٰ کو اٹھنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا لیکن سوال یہ ہے کیا وہ فاتح بن کر ابرے گا یا اپنی ہی جرت کا قیدی بن جائے گا موسم بہار 334 قبل مسیح میں سکندر اعظم نے ایشیا کو فتح کرنے کی تیاریاں مکمل کر لیں وہ تیس ہزار سوار اور پانچ ہزار پیادوں کا لشکر لے کر مقدونیہ سے نکلا ورخین کے مطابق سکندر اعظم نے تمام معلوم دنیا فتح کرنے کا جو عزم کیا تھا اس مہم کے آغاز میں اس کے پاس ساز و سامان اور افواج ناکافی تھیں لیکن اس افواج کی ترتیب بڑی شاندار تھی اور ان میں نمایاں ترین حیثیت فلانکس اور مقدونوی فوجیوں کو حاصل تھی یہ دستے سولہ بائی سولہ سپاہیوں پر مشتمل اور سولہ فٹ طویل نیزے تھامے ہوئے تھے جو کہ اس کے باپ کی ایک اہم ایجاد تھی سکندر اعظم نے اپنی فواج کے ساتھ ہیلس پونٹ یا بنائی باس فورس کا رخ کیا بیس دن کے سفر کے بعد ایشیا کوچک میں داخل ہونے پر اس نے دیوتاؤں کے نام پر قربانیاں دیں اور اس سرزمین پر جو سورما مدفون تھے انہیں نظریں اور نیازیں پیش کی ان یونانی سورماؤں میں ہومر کی داستان کا مشہور جنگجو اخلیص سب سے نمایاں تھا کیونکہ سکندر اعظم اسے اپنا آئیڈیل تصور کرتا تھا ایشیا کوچک میں سکندر نے ساحل کے ساتھ ساتھ شمالی سمت میں پیش قدمی کی ساحل کے ساتھ چلنے کی وجہ اس کا بحری بیڑا تھا جو کسی حد تک کمزور تھا ایتھنز والوں نے سکندر کو کافی تعداد میں جہاز نہیں بھیجے تھے مبادہ کہ یہی بحری جہاز ان کے خلاف استعمال نہ ہوں دوسری طرف داریوش سوم یا دارہ اعظم یہ چاہتا تھا کہ شیکوچک کی ریاستوں لیڈیا فریگیا اور کیپاڈوشیا کی ایرانی سردار آبنائی باس باسفورس کے کنارے سکندر کو روک لے اور ایشیا کی طرح مزید پیش قدمی نہ کرنے دیں لیکن وہ سکندر کے آبنائے باس فورس عبور کرنے تک متحد نہ ہو سکے اس وقت میمنڈ نے یہ تجویز پیش کی کہ سکندر کے راستے میں آنے والے تمام شہر اور دیہات جلا دیے جائیں تاکہ اسے سامان رسد مہیا نہ ہو اور دوسری طرف یونان اور خصوصاً مقدونیا میں ایک محاذ جنگ کھولا جائے تاکہ سکندر اپنے وطن کو بچانے کے لیے واپس چلا جائے لیکن میمنڈ کی ان تجاویز سے ایرانی سرداروں نے اتفاق نہ کیا بلاخر یہ طے ہوا کہ سکندر کو دریائے گرانیکس کے کنارے روکا جائے چنانچہ دریا کے ایک کنارے پر ایرانی افواج خیمہ زن ہو گئیں اور سکندر کا لشکر دریا کے دوسرے کنارے پر آ ٹھہرا سکندر کے ایک جرنیل پارمینیان نے دریا کی گہرائی کو سامنے رکھتے ہوئے مشورہ دیا کہ آج کی بجائے کل صبح دریا بور کر کے دشمن پر حملہ کیا جائے تو بہتر ہوگا مگر سکندر نے کہا کہ پارمینیان دریائے گرانی کا سے ڈرنا درہ دانیال کی توہین ہے جسے ہم نے بلا تعمل عبور کر لیا تھا یہ کہہ کر سکندر تیرہ سو سواروں کے ساتھ دریا میں کود پڑا اگرچہ پانی کا بہاؤ کافی تیز تھا اور ایرانیوں کی طرف سے تیروں کی بارش بھی ہو رہی تھی مگر ان دشواریوں کے باوجود سکندر نے دریا میں رستہ بنا لیا اب سکندر کے کچھ سپاہی ہی دریا عبور کرنے پائے تھے کہ ایرانی ان پر ٹوٹ پڑے سکندر کو اتنی محلت بھی نہ ملی کہ وہ صف آرائی کر سکتا میدان جنگ پہلے پہلے ایرانیوں کے قیامت خیز ناروں سے گونج اٹھا تھا سکندر کا نیزہ لڑتے لڑتے ٹوٹ گیا جسے اس نے بدل کر داریوش کے داماد مہرداد یا میتھرا ڈیٹس پر زوردار حملہ کیا خود اس پر اکب سے حملہ ہوا اور حملہ آور کا نیزہ اس کے فلادی خود کو چیر کر اس کے شانے میں لگا قریب تھا کہ لیڈیا کا ایرانی حکمران سپہر داد خنجر سے سکندر پر حملہ کرتا مگر ایک وفادار مقدونی نے لپک کر تلوار سے سپہرداد کا ہاتھ قطع کر دیا اتنے میں سکندر کی مزید فوج دریا بور کر کے آ پہنچی اور تازہ دم یونانی ایرانیوں پر ٹوٹ پڑے اور انہوں نے ایرانیوں کی صفے درہم برہم کر دی جنگ میں کئی نامور ایرانی سردار کام آئے جن کے مرنے کے بعد ایرانی فوج میں قیادت کا بحران پیدا ہو گیا اور کھلبلی مچ گئی اس کے بعد ایرانی مقدونیوں کے سامنے زیادہ دیر نہ ٹھہر سکے مورخین لکھتے ہیں کہ اس جنگ میں ایرانی بڑی جان ساری سے لڑے اور جب تک ان کے ایک ایک سردار اور سالار نے جان نہ دی ان شکست نہ ہوئی وفا شعاری کا یہ عالم تھا کہ شکست کی خبر سن کر فریگیا کے حاکم نے خودکشی کر لی جنگ گرانیکس میں فتح کے بعد ایشا کوچے کے تمام ایرانی مقبوضات سکندر کے زیر تسلط آ گئے گرانیکس کے میدان سے سکندر نے لیڈیا کے شہر سارد کا رخ کیا وہاں کے قیم مقام حاکم نے سکندر کی عطاعت اختیار کی اور روسائی شہر کے ساتھ اس کے استقبال کو آیا اور شہر کے غزانے اس کے حوالے کر دیے سکندر نے سارد جیسے قدیم دارالحکومت پر قبضہ کر کے نہ صرف اس کی مرمت کرائی بلکہ ایک قدیم لیڈیائی قوانین کا احیاء کیا کہتے ہیں کہ سکندر شہر میں ابھی زیوس دیوتا کے قدیم بدھ قدے کا مقام تلاش کر ہی رہا تھا کہ اچانک ایک بدلیائی اور این اس مقام پر برسنا شروع ہو گئی جہاں یہ بدھ کدا اسی زمانے میں موجود تھا سکندر نے اسی جگہ پر بدھ کدا دوبارہ تعمیر کروایا فتوحات میں سکندر کے جو مال غنیمت آیا اس میں سے تین سو زرہ بختر ایتھنز بجوائے گئے جہاں انہیں ایکروپولس میں رکھ کر ان کے قریب یہ قطبہ نصب کیا گیا یہ زرا بکتر سکندر پسر فلپ دوم نے ایرانی بربروں سے جنگ میں کامیابی کے بعد حاصل کیے سارت کی طاعت کے بعد سکندر نے ملیتس کا رخ کیا ماں گرانیکس کے میدان سے بھگنے والی ایرانی فوج جمع تھی سکندر نے یہاں کا محاصرہ کر لیا اور دیوار شکن آلات سے قلعہ کی دیواروں میں شگاف کر کے اس شہر کو فتح کیا ملیتس کی فتح کے بعد سکندر حالی کارنسس جیسے ایونیائی شہر کی طرف متوجہ ہوا یہ شہر ممنون کا صدر مقام تھا اس شہر کے گرد ایک بہت بڑی خندق بھی تھی جو اسے نقابل تسخیر بناتی تھی مخدونیوں نے بڑی جانفشانی سے اسے پر کرایا اور پھر منجنی کو اور دیوار کو مشینوں سے قلعے پر حملہ کر دیا لیکن بھاری جانی نقصان کے باوجود یہ کلا فتح نہ ہو سکا اس لئے سکندر نے اس کی تسخیر کا ارادہ ملتوی کر دیا حالی کونسس سے سکندر نے اپنے شادی شدہ سپائیوں کو رخصت دی اور کہا کہ وہ موسم بہار تک واپس آ جائیں اور مزید لوگوں کو بھرتی کر کے ساتھ لائیں تین سو چونتیس اور تین سو تینتیس قبل مسیح کے موسم سرما میں سکندر اعظم ایشیا کوچک کی شمالی ریاستوں کی طرف متوجہ ہوا اور لائسیا سائلس اور کئی دیگر ریاستوں کو اطاعت پر مجبور کرتا ہوا ایشیا کوچک کے قلب افروجیا یا فریگیا کے درل حکومت گردیوم کی طرف بڑا گردیوم میں وہ گاڑی رکھی ہوئی تھی جس میں وہاں کا پہلے حکمران گردیوس بیٹھ کر شہر میں داخل ہوا تھا اس رتھ پر گاڑی کا جوا ایک رسی سے بنا ہوا تھا اس شہر میں یہ بات مشہور تھی کہ جو شخص اس رسی کی گرا یا گوڈیوم نوٹ کھولنے میں کامیاب ہوگا وہی فاتح اس کہلائے گا سکندر نے گرہ کو کھولنے کی کوشش کی مگر جب سرہ نہ ملا تو اپنی تلوار سے یہ گرہ کاٹ دی اور کہا گرہ کھولنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے دوسری طرف ممنون نے اپنی باقی ماندہ افواج کو اکٹھا کیا اور منصوبہ بنایا کہ مقدونیہ اور یونان کی دیگر ریاستوں میں محاذ جنگ قائم کیے جائیں تاکہ ایشیا پر یونانی دباؤ کم ہو جائے اس منصوبہ کے تحت اس نے جزیرہ کیوس اور جزیرہ لسبوس پر حملہ کر کے مائٹیلینی کے سوا وہاں کے کئی شہر مسخر کر لیے تھے قریب تھا کہ وہ شہر کو فتح کر کے سکندر کے لیے ایک نیا محاذ کھول دیتا لیکن زندگی نے اسے مہلت نہ دی اور وہ کچھ عرصہ بیمار رہ کر راہیے عدم ہوا سکندر نے اس کی موت کو اپنے لیے نیک فال سمجھا اور سلیشیا کا رخ کیا یہ شہر ایک تنگ گھاٹی سلیشین گیٹ سے تقریباً ڈیڑھ فرلان کے فاصلہ پر واقع تھا اس گھاٹی کو حبور کیے بغیر شہر میں داخل نہیں ہوا جا سکتا تھا اس گھاٹی سے وہ مشکل چار آدمی گزر سکتے تھے سکندر کے یہاں پہنچنے سے پہلے ہی یہاں کے حاکم نے شہر کو آگ لگا کر کھنڈرات میں بدل دیا تاکہ سکندر یہاں سے رسد وغیرہ حاصل نہ کر سکے سلیشیا میں ٹھنڈے پانی کا ایک چشمہ کیدنوس بہتا تھا سکندر نے اس چشمہ میں غسل کیا جس کے بعد اس پر بے ہوشی تاری ہو گئی بیماری کا حملہ اس قدر شدید تھا کہ یونانی اس کی زندگی سے مایوس ہو گئے جب بیماری نے مزید شدت اختیار کر لی تو فلپ نامی کا حکیم نے اس کے لیے ایک دوا تیار کی یہ دوا خطرے سے خالی نہیں تھی ٹھیک جب سکندر یہ دوا پینے لگا ایک قاسد سپا سلار پانمینیان کا ایک رکا لے کر حاضر ہوا جس میں لکھا تھا حکیم فلپ سے خبردار رہنا یہ شخص داریوس سے مل کر تمہاری جان لینا چاہتا ہے سکندر نے جب وہ دوا منہ کو لگائی تو وہ رکا حکیم کے ہاتھ میں دے دیا بہرحال فلپ کی دوا سے اسے کوئی نقصان نہ پہنچا بلکہ وہ روبہ صحت ہو گیا اور اس طرح وہ عظیم فاتح جو ایشیا کو فتح کرنے کے ارادے سے نکلا تھا ایشیا کے دروازے پر موت کا شکار ہونے سے بچ گیا سکندر نے صحت یاب ہو کر سلیشیا کے مشہور شہر ایسوس کا رخ کیا شہنشاہ ایران کسی قیمت پر اس شہر کو کھونا نہیں چاہتا تھا اس لیے وہ سکندر سے فیصلہ کن جنگ کرنے کے لیے خود ایک بڑے لشکر کے ساتھ ایسوس کی طرف بڑھا لیکن بدقسمتی سے وہ اپنے ایک مصاحب کے مشورے کے باوجود ایک تنگ پہاڑی مقام میں خیمہ زن ہو گیا ایسے مقامات پر قلیل التعداد دشمن کو بھی بڑا لشکر مغلوب نہیں کر سکتا تھا ادھر سکندر کو بھی آگاہی ہو گئی کہ داریوش یا دارۂ اعظم باوجود بہت بڑے لشکر کے غلطی سے ایک تنگ میدان میں خیمہ زند ہے اس نے اپنے سپائیوں کے حوصل بڑھائے اور ایک جذباتی تقریر کر کے انہیں بتایا کہ یہ وہی دشمن ہے جس نے کبھی تم سے آب و خاک طلب کر کے تمہارے مابدوں کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی اور پھر دونوں لشکر ایک دوسرے پر حملہ آور ہو گئے تنگ میدان کی وجہ سے چھے لاکھ رانیوں میں سے ایک بڑی تعداد اس جنگ میں حصہ نہ لے سکی سپاہی ایک دوسرے کے اتنے قریب تھے کہ کوئی وار خالی نہیں جاتا تھا جلد ہی کشتوں کے پشتے لگ گئے ادھر داریوش کی رت کے گھوڑوں کو تلواروں اور نیزوں سے زخم آئے تو وہ بری طرح بدکے میدان جنگ کی صورتحال اور گھوڑوں کی حالت دیکھتے ہوئے داریوش نے بہتریسی میں جانی کہ ایک تازہ دم گھوڑے پر سوار ہو کر رہ فرار اختیار کر لے لیکن اس کے میدان چھوڑتے ہی ایرانی لشکر میں بھگدڑ مچ گئی اور میدان سکندر کے ہاتھ رہا کہتے ہیں کہ اس جنگ میں ایک لاکھ ایرانی کام آئے اور اربوں اور کروڑوں کا مال غنیمت سکندر کی افواج کے ہاتھ لگا داریوش کا شاہی خیمہ جس میں پرش کو ساز و سامان تعیش اور سونے چاندی کی افراد تھی سکندر کے لیے مخصوص کر دیا گیا غنیمت میں داریوش کی ملکہ اور دو شہزادیاں بھی شامل تھیں لیکن سکندر نے ان کی حرمت اور عزت میں کوئی فرق نہ آنے دیا داریوش کا سامنا کرنے اور جنگ احسوس میں فتح حاصل کرنے کے بعد سکندر کو یقین ہو گیا کہ اب وہ ایشیا کو فتح کر لے گا